اسلام نے تو یہی نظریہ سکھایا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظلم کر رہا ہے یا چاہے اس پر ظلم ہو رہا ہے. اور اس میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کمپینینز نے پوچھا کہ وہ ظلم کر رہا ہے تو ہم اس کی مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ ظلم کر رہا ہے تو اس کی مدد کرو، اسے روک کر. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے یہ سکھایا کہ کوئی کرائم کر رہا ہے اسے بھی مدد کی ضرورت ہے، لیکن اس کی مدد یہ ہوگی کہ اسے روکا جائے، اور وہ اس کی مدد ہے ان ریالٹی، کیونکہ ہم اس کی ہیلپ کر رہے ہیں. دنیا اور آخرت میں اسے کانسیکوئنس بھگتنا پڑے گا، دنیا کی زندگی میں اور مرنے کے بعد کی زندگی میں. جو کرائم وہ کر رہا ہے وہ کر کے بچ کے تو نہیں جا سکتا، کیونکہ اوپر والے کی پکڑ تو ہر کسی پر ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ حقیقت ہونے کی وجہ سے وہ انسان کی مدد کرنا ہے، اور مدد کرنے میں الگ الگ طریقے ہوتے ہیں.